सर अंजाम पाते हैं। और मैं नहीं जानता था कि मेरा जिगरी और रियाज शाहिद भी इतना बाहिम्मत हो सकता है। फरहत पिछली सीट पर चुपके हमारी वो गड्डी चलाना है ना, हमारी गुफ्तगू सुन रही थी। बाजी साहबा आपने भी कमाल कर दिया, बड़े सनसनीखेज वाक़यात से इबारत है तुम्हारी ज़िंदगी, और एक ऐसी जाबिर औरत की गिरफ्त से निकलना भी हैरत की बात है। बस अल्लाह ने ही तुम्हारी गहरी मदद की है, वरना मुश्किल ही नहीं है, बात नामुमकिन सी लगती है। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि ये सब कुछ तुम्हारे साथ गुजर चुका है। जुवेद ने साथ झटक कर बोली। जुवेद भाई, जब अल्लाह किसी की मदद करना चाहता है ना, तो अपने फरिश्तों को इंसानी रूप में उसकी तरफ भेज देता है, और रियाज साहब मेरे लिए फरिश्ते ही साबित हुए हैं। ये इनका ग्रां कदर एहसान में मर कर भी नहीं अदा कर सकोगी। बेशक बाजी, रियाज भाई अल्लाह इन्हें सलामत रखे, बहुत हसास तबीयत के और दूसरों का दर्द बांटने वाली शख्सियत के मालिक हैं। अब जाने भी दो यार, क्यों मुझे आसमान पर चढ़ा रहे हो? बस ये सब अल्लाह ने अपने फजल करम से कर दिया, वरना एक दो मकाम तो ऐसे भी पेश आ गए थे कि मैं राह फरार का सोचने लग गया था। ये तो भला हो फरा साहिबा का जिसने हर मोड़ पर मेरी मदद किए रखी, वरना सूरत हाल और होती। मैंने पूरी सच्चाई से कहा तो वो दोनों मुस्कुरा दिए। जुवेद भाई की बीवी फैज़ा, जो भगवानपुरा की हाई स्कूल में प्रिंसिपल थी, बड़े तपाक से हमारा इस्तकबाल किया। कैंट के इलाके में उनकी एक कनाल की वसी वाली स्कूटी थी। जुवेद भाई खुद बैंक में सेकंड मैनेजर के उहदे पर आए थे। 3 उनके बच्चे थे जो अला दर्जे के स्कूलों में पढ़ रहे थे। खाने की मेज़ पर भाभी ने फरसत का तफसील फुर्सत लिखा हुआ तारफ जुवेद साहब ने कराया। बीच में मुझे भी लुकमा देते रहना पड़ा। भाईजान भी मैं बहुत इम्प्रेस हुई। आखिर में फ़राग दिली से फरहत को ऑफ़र दे दी कि ज़िंदगी भर यहाँ रहना चाहो तो मोस्ट वेलकम, घर के हर एक फ़र्द की तरह तुम्हें कबूल किया जाएगा। मेरे लिए तो बड़ी आसानी हो जाएगी कि मुलाजमत में घर और बच्चों को संभालना बहुत मुश्किल काम है। चलो मुझे एक बहन मुयसर आ गई। जुवेद भाई ने भी खुश खिलाकी और दरिया दिली से ये बात कबूल कर ली। फिर मैं जुवेद उनके बैंक चले गए। वहाँ से फरागत पाकर टाउनशिप जुवेद मुझे अपने किसी दोस्त के घर ले गया। दरअसल मैंने जुवेद से फरहत के मामले में मामलत करने पर बात जारी रखी हुई थी, और वो मुझे तसल्ली दे रहा था कि आप परेशान न हो, जल्दी कुछ समीर निकल आएगी। इस सिलसिले में वो मुझे उधर लेकर जा रहा था। मुझे घर से आज चौथा रोज़ था जबकि मुझे घर ये कह कर आया था कि परसों तक लौट आऊँगा। मेरी अली हार्ट की मरीज़ थी, उन्हें बहुत प्रॉब्लम है, और वो मुल्तान में प्राइवेट डॉक्टर के ज़रिए इलाज है। हर माह उन्हें चेकअप के लिए मुझे मुल्तान लेकर जाना पड़ता था, और सुबह हमें मुल्तान जाना था। हमारा शहर कबूला चीफ में इन दिनों डायरेक्ट डायलेक्ट फ़ोन की सहूलत भी मुयसर नहीं थी। कॉल बुक करवाना पड़ती थी, और कॉल मिलने के इंतज़ार में बरसा औकात पूरा दिन गुजर जाता था। मुझे ये भी परेशानी लाग थी कि मेरा घर वालों से राब्ता नहीं था। जावेद भाई को मैं अपनी परेशानी बता चुका था। उसने मुझे रात को गाड़ी में बिठाने का वादा किया था कि सुबह तक तुम घर पहुंच जाओगे और फरहत हमारे घर में रहेगी। टाउनशिप जिस शख्स से हम जाकर मिले, उनकी मुल्तान रोड पर हौजरी की फैक्ट्री थी। बहुत शफ़क़त और मोहब्बत से हमें पेश आए। जुवेद ने उससे बात की। उसने 1-2 जगह कॉल की और उनको अपने घर आने की दावत दी। काफ़ी तफसीली बात हुई। मलक तुफ़ैल बता रहे थे कि वो लड़का मेरा भांजा है, BA कर चुका है, कराची में किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहा है, अनकरीब उसका इरादा यूरोप जाने का है। मेरी बहन ने भी मुझे कहा था कि बाहर जाने से पहले कामरान की शादी करना चाहते हैं, और आजकल रिश्ते की तलाश जारी है। मैं कोशिश करता हूँ, मुमकिन है किसी और का दस्ते साहिल ही ना होना पड़े और घर में ही मामला तय पै जाए। कल तक जब आपको जो भी सूरत हाल मैं आगाह कर दूँगा, नहीं तो फिर कोई और राह निकल आएगी। बहुत शुक्रिया मलक साहब, पूरी कोशिश करेंगे, बल्कि आप बाजी जान को मेरे घर खाने पर ले आएँ। इसी बहाने वो लड़की भी देख लेंगे और मुलाकात भी हो जाएगी। जुवेद साहब ने मलक साहब को दावत देते हुए कहा, ठीक है, कल तक इतला कर दूँगा। मलक साहब ने खाने पर बहुत इसार किया, मगर हमें इजाज़त चाहिए। क्या ख्याल है, अगर कामरान से बात तय हो जाए तो मेरे ख्याल में तो बहुत बेस्ट रहेगा। अब मैं क्या कह सकता हूँ जनाब, आप भी उनके लोगों को करीब से जानते हैं। मलिक साहब खुद तो काफ़ी मिलनसार और शरीफ जैसी मालूम हो रही थी। बहरहाल अब ये सब आपके एतमाद पर होगा। मुझे यकीन है कि हम किसी एतमाद पर पूरा करेंगे इंशाल्लाह। ये मेरी बात की जाती। घर पहुँच कर फ़र्क की सारी सोच आतेगा कि उसे बताया कि मैं जा रहा हूँ और 2-3 रोज़ में लौट आऊँगा। अब इधर से भी कोई राह निकल करेंगे। जी तो नहीं चाहता मेरा कि आपके बगैर यहाँ अकेली रहूँ, मगर तुम्हारी मजबूरी का भी एहसास है। बहुत अच्छे लोग लगे हैं। फैज़ा भाभी ने बहुत अच्छी कंपनी दी है मुझे, फिर विकास में आपके साथ जा सकते ज़रूर ले जाऊँगा तुम्हें अपने घर। कच्ची मिट्टी की दीवारों से बना हुआ घर, जिसके सभी मकीन ऐसे उजले लिबास में रहते हैं, जितनी बार मैला होता है उतनी बार धोकर उसे फिर से उजला बना लिया जाता है। परेशान नहीं होना, तीसरे दिन की शाम आपके पास रहूँगा। अच्छा बेटा, हाँ अच्छा भाई, अपना ख्याल रखना। मैंने इजाज़त चाहिए तो मुझे याद आया, मैंने अपना बैग खोला,
جو کمرہ فرحت کے لیے وقف کیا گیا تھا، ہم وہاں کھڑے تھے. میں نے اپنے بیگ کھولا تو یہ دیکھ کے حیران رہ گیا کہ میرے تینوں میلے سوٹ دھلائی کے بعد اسی کر کے طے میں بیگ میں لگے پڑے تھے. ارے یہ کیا؟ میں نے ہر سے تینوں سوٹ باہر نکال کر پوچھا. میلے ہو گئے تھے نا، اس لیے میں نے 2 ڈالا. فالتو بیٹھی تھی، میرا وقت بھی اچھا کٹ گیا. وہ مسکرا کر بتا رہی تھی، مجھے یوں لگا جیسے اس نے خلوص بھرے پتھروں سے مجھے سنسار کر دیا ہو. فرحت ویسے یہ تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. میں نے رو دینے والی آواز میں کہا اور آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر اپنی اچانک بھر آنے والی آنکھوں کو اشک بہانے سے روکنے کی ناکام سی کوشش کی. جذبات ریاست کیا ہو؟ وہ نروس ہو کر میرے طرف لپکی. تب تک میرے دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر جی بھر کے رو چکا تھا. پلیز ریاست آخر کیا ہو گیا تم؟ کچھ بتاؤ نا. وہ ڈھول کر سوچ رہی تھی. کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں، بس آپ کے بہتر خلوص نے مجھے اشکوار کر دیا. اور یہ تو آپ نے نکالا ہی نہیں. میں نے زیور اور لکڑی کا سیاہ رنگ کا لفافہ بیگ سے نکال کر اسے دکھا میری بات کو بدلنے کی کوشش کی. آپ اسے اس طرح واپس بیگ میں رکھیں، یہ سب کچھ آپ کے ساتھ جائے گا. کیا مطلب؟ میں چکا رہ گیا. میں نے کہہ دیا نا مجھے اس کی ضرورت نہیں. اور پھر میں اسے کہاں چھپا کر رکھی تھی؟ یہ اپنے ساتھ لے جائے اور میں اپنی اسی ضرورت کے مطابق خرچہ بھی کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کی ملکیت ہے، یہ میری نہیں. شاید یہ اس نے آج ہی میری ساری ہستی کو چکنا چور کرنے کی ٹھان رکھی تھی. میں نے فوری فیصلہ کیا اور دروازہ کھول کر یہ ساتھ دبا دی. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کیوں بلا رہے ہیں جوید بھائی کو؟ نہیں رکھنا یہ ان کے پاس، پلیز. وہ دوڑ کر مجھے بات سے پکڑ کر پیچھے کھینچ لیا اور جلدی سے پھینک کر میرے ہاتھ سے چھین کر میرے بیگ میں ڈال کر اب بھی اس کی زنجیر بند کر رہی تھی. جوید صاحب کمرے میں. جی جناب چلیں، میں تو آپ کا انتظار کر رہا تھا. ہاں چلیں، بس چلتے ہیں. میں عجیب تذبذب میں کھڑا تھا. فرض نے میرا بیگ اٹھایا. چلیں جوید بھائی. ارے یہ آپ کیا کر رہی ہیں باجی؟ بیگ مجھے دیجیے پلیز. اور اس نے بڑھ کر فرض سے بیگ تھا. مجھے اللہ عجیب سے وسیع کی حاجت میں جوید صاحب کے طاقت میں بڑھا. فرض میرے پیچھے تھی. ہم ایک ساتھ گاڑی تک گئے. فائدہ ریاض بھائی جا رہے ہیں؟ جاوید نے اپنی مصر کو پکار کر کہا. وہ کچن سے برآمد ہوئی. اچھا بھائی آپ تو جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. فرد کی طرف سے بے خوف ہو کر جائیں، بس سمجھے وہ اپنے گھر میں رہ رہی ہے. مجھ نے ڈھارس دی. بہت شکریہ بھابھی، انشاءاللہ پرسوں تک میں آ جاؤں گا. اللہ آپ کو اپنے گھر وافیت سے رکھے. اور ہم گیراج کی طرف بڑھیں. جاوید میرا بیگ کی سیٹ پر اچھالا، میرے لیے کھڑکی کھولی، پھر اپنی سیٹ سنبھالی. فرد کے چہرے پر درد کی پرچھائیاں نمایاں تھیں، مگر بڑے ضبط سے کھڑی تھی. گیٹ کھلا اور بڑی سی سیاہ رنگ کی گاڑی نے جھٹکے سے پیچھے دوڑی اور پلک جھپکتے میں گلی میں گزر. فرد کا لہراتا ہوا ہاتھ سفید روشنیوں میں مجھے خدا حافظ کہہ رہا تھا. پھر ایک دھند سی چھا گئی اور گاڑی تیزی گلی میں دوڑنے لگی. ریاض بھائی یہ سافر ذاتی کے دور میں کسی کے ساتھ بھلائی کرنا، کسی کی مشکل میں کام آنا اچھا خاصا دل گردے کا کام ہے، کیونکہ کبھی کبھی نتائج خلاف توقع بڑے معنی خیز اور تکلیف دہ برآمد ہوتے ہیں. تب بندہ سوچتا ہے کہ اس نیکی سے دور رہنا ہی بھلا تھا. جوید صاحب کا تو ہم کا اشارہ میرے رکھتا ہے. بہت سمجھا بڑا بڑا رسک لے گیا. ہاں جوید بھائی، بسا اوقات نیکی کے خلاف بڑی کڑی مصیبت میں بھگتنا پڑتی ہے، مگر بالآخر فتح سچائی اور نیکی ہی کو حاصل ہوتی ہے. بابا تم سے بحث کم کرے. ویسے جس بھلائی کے کام میں آپ کے دونوں مصروف ہیں نا، خاصا رسکی اور پراسرار ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ تم اسے ضرور تھا تکلیف تک پہنچا لو گے، کیونکہ سمجھدار اور مخلص لگ رہی ہے. مجھے نہیں کہا. مجھے بار بار ایک خیال پریشان کر رہا تھا کہ فرض نے تمام رقم میرے پاس رہنے دی، اس لیے اپنے لیے بھی کچھ پاس نہیں رکھا. چوک یتیم خانہ پہنچ کر بس اسٹاپ پر اترے تو میں نے ایک بیگ سے 20,000 کی رقم نکال کر جوید بھائی کو دینا چاہیے تاکہ بطور خرچ فرض کو دے دی، کیونکہ وہ جلدی مجھے یاد نہیں رہا تھا. وہ جناب مانا بہت رقم ہے آج کل تمہارے پاس سے. اچھا اپنے پاس رکھو بھائی، گھر جاتے ہی میں خرچ کی رقم دے دوں گا. جوید نے میرا ہاتھ جھٹک کر کہا. او ہو یار سمجھا کرو، یہ اس کی امانت ہے میرے پاس، میری تو ہے نہیں. وہ بڑی خوددار لڑکی ہے نا، اس نے آپ سے اپنی کسی ضرورت کا اظہار کرنا اور نہ آپ سے یوں اس نے رقم لینی ہے. میرے حوالے سے بات کرو گے تو مان جائے گی، اس لیے پلیز. میں نے اس کی سماعت کر دی. جناب اب مجھے پتہ چل گیا ہے کہ وہ کیسے مانے گی، لیکن میں جو اسے دوں گا وہ آپ کے حوالے سے ہی دوں گا. ٹھیک ہے؟ اچھے بچے ضد نہیں کرتے. یہ تمہاری گاڑی آ رہی ہے، سفر میں اپنا خیال رکھنا. اوکے. اس نے نوٹ میرے ہاتھ سے چھین کر میری پاکٹ میں ٹھونس دیجیے اور اس اتنے خلوص بھرے اجہاز سے میں پھر رو سا دیا.
یہ میرے بڑی جذباتی بات کسی کا خروش میں نے بے اختیار جو ہونا پورا سفر کبھی جاگتے کبھی سوتے اور بتاتا سوچتے کہ گھر میں مسئلہ ہوا گھر پہنچا تو بیگم صاحبہ معذور صاحب کا موڈ آف بامشکل انہیں راضی کر پایا اس روز ملتان جانا تھا مگر سفر خرچ کا انتظام نہ ہو پایا تھا اس لیے اس سے اگلے دن بیگم صاحبہ کو ملتان لیے پہنچا چیک اپ کرایا ٹریٹمنٹ خریدیں اور شام کو گھر لوٹ گئے اس اگلے روز مجھے لاہور جانا تھا مگر میں نہیں چاہتا تھا کہ میں فرد کے اپنے پاس امانت رقم میں سے ایک پائی بھی اپنے لیے خرچ کروں اس لیے ہمیشہ آڑے وقت میں میرے کام آنے والا دوست شریف احمد نے مجھے لاہور آنے اور جانے کے خرچ سے جو نوازا جو بطور قرض تھا اور لگ رہے شام کو سے کچھ پہلے میں فرد کے پاس پہنچ چکا تھا اس نے جاتے تو سب سے پہلا سوال کیا یہ تھا کہ آپ نے جوید بھائی کے ہاتھوں رقم کیوں بھیجی بھی میں جانتا تھا کہ وہ رقم تمہاری میرے بیگ میں رہ گئی ہے اور تمہارے پاس خرچ کچھ نہیں تھا میں تو تمہیں تکلیف ہوگی میں نے سچائی عرض کی اگر میرے پاس کچھ نہ ہوتا تو میں آپ سے نہیں مانگ سکتی تھی وہ خفگی کا اعلان کر رہی تھی وہ بھائی تو آپ ناراض ہو گئی پھر کیا ہو گیا جوید تو میرے لیے ہے تو نہیں ہے بے تکلف دوست ہے پھر آپ نے کیا کیا میں نے رقم لینے سے انکار کر دیا اور انہوں نے بتایا کہ میرے پاس رقم موجود ہے اگر کوئی ضرورت محسوس ہوگی تو میں آپ سے مانگ لوں گا بہرحال کل بھابھی مجھے بازار لے گئی